مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بربریت کا سلسلہ جاری ہے. چار کشمیری نوجوانوں کی شہادت کے بعد آج وادی بھر میں بھارتی مظالم کے خلاف حریت قیادت کی کال پر مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کی جا رہی ہے. گزشتہ روز ضلع کلگام میں ظالم فوج نے مظلوم کشمیریوں کے خون سے ہولی کھیلتے ہوئے چار نوجوانوں کو شہید کر دیا تھا, جس کے خلاف آج وادی بھر میں مظاہرے کیے جا رہے ہیں. اسکول, دفاتر اور کاروباری مراکز بند ہیں, جبکہ نہتھے کشمیری اپنی آواز بلند کر کے عالمی طاقتوں کا ضمیر جھنجھوڑ رہے ہیں. حریت رہنما گھروں میں نظر بند ہیں, ادھر کٹ پتلی انتظامیہ خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہے. کئی اضلاع میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل ہے, لیکن بھارتی بندوقیں اور سازشیں کشمیریوں کی آواز کو نہیں دبا سکتی. گزشتہ روز فوج کے ساتھ جھڑپوں میں